नाज़रीन, जैसा कि हम जानते हैं कि पूरी दुनिया में जो सबसे बड़ी ज़रूरत महसूस की जाती है एनर्जी के सोर्स को पूरा करने के लिए, वो पेट्रोलियम मसनूआत हैं। पेट्रोलियम की जो पैदावार है, इसके लिए 3 ममालिक जो हैं वो सर-ए-फ़हरिस्त हैं, 3 ख़ित्ते बल्कि सर-ए-फ़हरिस्त हैं। एक मशरिक़ वुस्ता है, जिसमें सऊदी अरब है, मुत्तहदा अरब अमारात है, कुवैत है, बहरीन है, कतर है। ये ममालिक जो हैं ये तेल की पैदावार के लिए, और फिर ख़लीज में ईरान है, जो तेल की पैदावार के हिसाब से दुनिया के बड़े मुल्कों में जिसका शुमार होता है। दूसरे नंबर पर बल्कि बाज़ औक़ात तो ये कहा जाता है कि अमेरिका पहले नंबर पर है, कि अमेरिका की जो तेल की पैदावार है वो तकरीबन 14.8 मिलियन बैरल रोज़ाना की है, जबकि सऊदी अरब इससे थोड़ा सा नीचे है। लेकिन बाज़ औक़ात सऊदी अरब में जो तेल की पैदावार है ये अमेरिका से बढ़ जाती है। सो अमेरिका हो या सऊदी अरब हो या मशरिक़ वुस्ता का इलाका हो, ये तेल की पैदावार के लिए ये 2 ख़ित्ते जो हैं। हाँ, अलबत्ता तीसरा ख़ित्ता जो है वो रूस है, जहाँ पे तकरीबन 11.3 मिलियन बैरल तेल जो है, पेट्रोल जो है, वो दुनिया को डेली की बुनियाद पर रूस जो है वो सप्लाई करता है। इस पर अमरीकी पाबंदी आ गई थी, तो इस वजह से उसकी सप्लाई कुछ कहीं कम हुई। लेकिन रशिया ने चीन को जिस तरह उसने तेल बेचा और इसी तरह भारत उसका बड़ा ख़रीदार रहा, तो इसलिए वो रशिया पर भी वो मामला जो है वो ना बन सके। इसके बाद फिर चीन है, और इसके बाद फिर जो है वो कनाडा भी है। ये ममालिक भी तकरीबन को 4.5 मिलियन बैरल तकरीबन डेली के हिसाब से यहाँ पे तेल की जो पैदावार है। अच्छा, मिडल ईस्ट में जो तेल की रोज़ाना की जो पैदावार होती है, इसकी तरसील के भी 3 रास्ते हैं। एक तो आबे हुर्मुज़, जिसका आजकल बड़ा ज़िक्र है, और ईरान ने आबे हुर्मुज़ जुज़वी तौर पर बंद कर रखी है, और ईरान की तरफ से इस बंदिश की वजह से ये हुआ कि पूरे के पूरा दुनिया की तजारत है वो मुतासर हुई, दुनिया की पूरी दुनिया की मईशत जो है वो मुतासर हुई। फिर ईरान का अपना जो तेल है, इसका तकरीबन कोई 70% जो है चीन को सप्लाई होता है। अलबत्ता जो अरब ममालिक हैं, यहाँ से जो तेल सप्लाई होता है आबे हुर्मुज़ के रास्ते, वो दुनिया भर की 20% ज़रूरियात को पूरा करता है। यानी ये चीन के लिए भी, भारत के लिए भी, पाकिस्तान के लिए भी, बाकी तमाम दुनिया के लिए यही एक रास्ता है जहाँ से तेल की सप्लाई की जाती है। सो यहाँ पे इस वक्त ईरान ने जिस तरह कंट्रोल कर रखा है इस पूरे रास्ते को, आबे हुर्मुज़ को, तो इसकी वजह से अमेरिका जो है मुज़ाकरात पर, जो ईरान के साथ मुज़ाकरात हैं, इस पर मजबूर भी हुआ। और अमेरिका में ये हुआ कि इस तरह आपने जो काम करने आप गए थे 1-2 दिन के लिए, और ईरान के में रजीम चेंज करने गए थे, आपने हुर्मुज़ बंद करवा दी। अच्छा, अब एक तो आबे हुर्मुज़ का रास्ता है, और अगर कल को देखते हैं कि ईरान के और अमेरिका के मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं, तो ये आबे हुर्मुज़ खुल जाएगी, और यहाँ से चीन को सप्लाई, भारत को सप्लाई, पाकिस्तान को सप्लाई, और बाकी दुनिया को सप्लाई जो है मामूल के मुताबिक शुरू हो जाएगी। लेकिन मसला यहाँ पे ख़त्म नहीं होना, मसला इससे आगे भी है ना, कि जो दूसरा रास्ता है रेड सी का है, यानी बहर अहमर का रास्ता जो है, यहाँ पे हौसी बागी बैठे हुए हैं, जिनको बागी कहा जाता है। ये हौसी वो हैं जो कि एक तंग से रास्ते पर, जो शायद आबे हुर्मुज़ से भी तंग रास्ता है, वहाँ पे बाबुल मंदब जिसे कहते हैं, वहाँ पे हैं। इनका वो उस रीजन, उस इलाके पर कंट्रोल इस तरह से है कि वो जब चाहे वो उसको, वहाँ पे गुजरने वाले टैंकर्स को वो निशाना बनाते हैं। पिछले 2-3 साल में गज़ा में जब इसराइल ने जारहियत की, तो उसके बाद जो यमन के हौसी जो थे, उन्होंने इसराइल से बदला लेने के लिए उन्होंने यहाँ पे जो रास्ते बंद किए, उन्होंने मिसाइल बरसाए थे इसराइल पे, जो कुछ पहुँच सके कुछ ना पहुँचे, उन्होंने ड्रोन भेजे, कुछ पहुँच सके कुछ ना पहुँचे। लेकिन जो यमनी हौसी हैं, उन्होंने अपनी ताकत का भरपूर मुज़ाहिरा ज़रूर किया। अच्छा, यही वजह है कि पिछले 2-3 साल में ये जो बहर अहमर का रास्ता है, बाबुल मंदब का जो रास्ता है, ये भी बड़ा डिस्टर्ब हुआ है। और यहाँ से जो तेल की सप्लाई सऊदी अरब से, यानी सऊदी अरब के लिए 2 रास्ते थे, एक तो आबे हुर्मुज़ का रास्ता और दूसरा रेड सी का। यहाँ पे हौसी जो यमनी हैं, इनकी वजह से सऊदी अरब और यहाँ से जो तेल की सप्लाई थी, इस रास्ते से वो, अब ये बताया जा रहा है कि वो तकरीबन 50% रह गई है। सो 50% जो तेल की सप्लाई जब मुतासिर होगी इस रास्ते से, जो कि रूटीन का एक रास्ता है, तो इसके लिए ज़ाहिर है कोई दुश्वार गुज़ार रास्ता नया तलाश करना पड़ेगा। तो दुश्वार गुज़ार रास्ता वो ये है कि
جو سعودی جہاز ہیں, جو سعودی عرب سے جو ٹینکر آئل لے کے آتے ہیں, ان کو یہ سیدھے راستے سے بحیرہ ہند میں آگے آنے کی بجائے ان کو ریڈ سی کے اوپر جانا پڑتا ہے, جہاں پہ وہ جا کے یعنی ایک افریقہ کا ان کو چکر لگانا پڑتا ہے, نہر سویز کا راستہ اختیار کرنا پڑتا ہے. تو یہ راستہ تقریباً 10 سے 12 دن زیادہ ہو جاتا ہے, یعنی اتنی طوالت لے جاتا ہے. تو وہاں پہ راستہ طویل ہونے کی وجہ سے ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات زیادہ ہو جاتے ہیں, ترسیل جو ہے یہ زیادہ ٹائم لے جاتی ہے. اس کی وجہ سے, اس صورتحال کی وجہ سے جو سپلائی چین ہے وہ متاثر ہوتی ہے. اب اگر امریکہ کے مذاکرات جو ہیں یہ کامیاب ہو بھی جاتے ہیں ایران کے ساتھ, تو پھر کیا جو حوثی یمنی ہیں ان کو کسی کو الگ سے بھتہ دینا پڑے گا, ان کو کرایہ دینا پڑے گا, ان کو راہداری دے کے پھر گزرنا پڑے گا؟ یہ اب ایک نیا مسئلہ یہ بھی پیدا جو اس وقت ہے یہ رہے گا, اس وقت تک یہ معاملہ رہے گا جب تک یہ یمن کا تنازع حل نہیں ہوتا. یمن کے تنازع میں بڑا فریق جو ہے وہ سعودی عرب ہے. یمن میں یہ ہوا کہ یمن کے ایشو پہ جا کے تو متحدہ عرب امارات کے اور سعودی عرب کے اختلافات پیدا ہوئے. یمن ہی وہ جگہ ہے جہاں پہ ایران اور سعودی عرب ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئے. اب اگر میرا یہ خیال ہے کہ اگر یہ جو معاملہ ہے جو ایران کے امریکہ سے مذاکرات والا, اس میں سعودی عرب کا بھی پازیٹیو رول ہے, تو اس کے بدلے میں ہو سکتا ہے کہ ایران جو ہے وہ یمن کے حوثیوں کو سعودی عرب کے خلاف اس طرح نہ استعمال کرے, یا ان کے جو سعودی عرب کے لیے جو ڈسٹربنگ جو اقدامات ہیں وہ کم ہو جائیں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی وہاں پہ الائنس جو ہے وہ بن جائے. لیکن یہ ہے کہ جو یورپ اور امریکہ کے لیے یا جو تیل کی جو ترسیل کا جو قدرتی ایک راستہ ہے وہ ڈسٹرب رہے گا. اس کے لیے امریکہ کو جو حوثیوں کے ساتھ بھی مذاکرات کرنے پڑیں گے. دوسرا یہ معاملہ آ رہا ہے, ورنہ پھر جو پرابلم جو دنیا کی معیشت کا جو پرابلم ہے, بلکہ معیشتوں کا جو پرابلم ہے وہ اپنی جگہ پہ رہے گا. اچھا, اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو حوثی ہیں کیا وہ یہ مذاکرات کرنا چاہیں گے؟ اگر تو دیکھیے کچھ مطالبات ہیں, جیسے ایران کے کچھ مطالبات ہیں وہ ریلیٹ کرتے ہیں فلسطین سے, وہ ریلیٹ کرتے ہیں اسرائیل سے. اسی طرح حوثی بھی اگر کچھ شرائط عائد کرتے ہیں تو دیکھنا پڑے گا کہ ان شرائط کو کس حد تک جو ہے امریکہ تسلیم کرتا ہے. پر میں نے جیسے عرض کیا کہ میں نے کہا کہ یہ معاملہ جو ہے حوثیوں والا موجود رہے گا. اب اس میں دنیا کے لیے ایک اور جو بڑا ایشو بن رہا ہے وہ یہ ہے کہ تیل ایک ایسی پروڈکٹ ہے جس کی سپلائی ایک دن بھی کہیں تھوڑی سی متاثر ہو تو وہ پھر دنیا بھر میں پیداواری عمل جو ہے اس کو متاثر کرتی ہیں. تیل کی قیمتیں جو ہیں کم زیادہ ہو جاتی ہیں. اگر 2 دن 4 دن 6 دن 8 دن کہیں سپلائی متاثر رہتی ہے تو تیل کی قیمتیں بھی اسی طرح فلکچویٹ کرتی ہیں, یعنی اوپر نیچے آ جاتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا دنیا میں معاشی عدم استحکام کا سبب بنتی ہیں. اب یہ موقع ایک ایسا آ گیا ہے جس میں امریکہ اور یورپ کو یہ احساس ہوا ہے کہ وہ بنیادی تنازعات کو حل کریں. بنیادی تنازعات میں سر فہرست جو تنازع ہے وہ فلسطین کا ہے. اگر اس موقع پر فلسطین کے تنازع کو حل کر لیا جائے, جس فلسطینیوں کے لیے جس الگ اور آزاد اسٹیٹ کا جو تصور شروع سے موجود تھا اور جو ان کا حق بنتا ہے, اگر فلسطینی عوام کو وہ اسٹیٹ ملتی ہے تو پورے ریجن میں جو عوام کے جذبات ہیں وہ نارمل ہو سکتے ہیں. حوثی بھی جو ہیں اس سے الگ نہیں ہیں. اگر یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا تو پھر ایک طرف آپ نے ہرمز کا مسئلہ تو حل کر لیں گے, لیکن ریڈ سی والا مسئلہ جو ہے وہ برقرار رہے گا. اچھا, سعودی عرب بھی یہ نہیں چاہے گا کہ اس کی جو, کیونکہ سعودی عرب تو دنیا میں پہلا بڑا نمبر 1 جو آئل پروڈیوسر ہے سعودی عرب ہے. اگر جو فری مارکیٹ جو فری دنیا ادھر کی ہے اس کو سعودی عرب ہی تیل سپلائی کرتا ہے. چین بھی اپنی تیل کی جو بڑی ضروریات ہیں وہ سعودی عرب سے پوری کرتا ہے. پھر یہ سعودی عرب کی تجارتی گزرگاہ ہے, اور سعودی عرب اور چین جو ہیں یہ سب سے بڑے ٹریڈ پارٹنر ہیں. وہ لاسٹ ایئر تقریباً $107 بلین کی ٹریڈ تھی دونوں ملکوں کے درمیان. اس طرح یہ چین جو ہے سعودی عرب کا سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر تھا. یعنی جو بھی راستے ہیں اس پہ یہ سب سے اہم راستہ ہے. یہ راستہ جب تک متاثر رہے گا اور حوثی اس راستے پر قابض رہیں گے اور اس جگہ پہ وہ ٹریڈ کو, خواہ وہ آئل کی ہو یا باقی دوسری ٹریڈ ہو, وہ متاثر کرتے رہیں گے, تو یہ نہ چین کو قابل قبول ہوگا نہ سعودی عرب کو قابل قبول ہوگا. اور پھر یہ ہے کہ امریکہ کو دوسرے معنی میں جو کہ وہ تیل کی عالمی قیمتوں کو پر کنٹرول بھی چاہتا ہے,
اب ایک اور امریکہ کے اندر سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ کیوں نہ امریکہ اوپیک کی بجائے خود سے تیل کی عالمی قیمتیں طے کرے۔ وینزویلا میں تیل کے ذخائر رکھنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ وینزویلا کے تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ یہ ایک پیشگی اقدام تھا کہ امریکہ نے وہی جو اسی طرح کا حملہ جو ہے وہ ایران پر کرنا تھا۔ نمبر 1 تو یہ ہے کہ امریکہ شاید اس معاملے کو اس طرح آگے لے جانے میں کامیاب نہیں ہوا، لیکن جو تیل کی عالمی قیمتیں جو ہیں جس طرح زیادہ اور کم ہوتی رہیں گی، اسی طرح معیشتیں جو ہیں دنیا کی مختلف وہ بھی متاثر رہیں گی۔ سو جو یہ ایشو ہے ریڈ سی والا جو ہے، حوثیوں والا معاملہ جو ہے، جن کی وجہ سے روٹس تبدیل کرنے پڑے ہیں تیل کی ترسیل کے، وہ جو ہے اس سے جتنی دشواری ہو رہی ہے سعودی عرب کو اس سے بچنا پڑے گا۔ اس کے لیے حوثیوں کے ساتھ مذاکرات جو ہیں وہ بڑے ضروری ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ایران کے ساتھ جیسے یہ مذاکرات ہوتے ہیں تو اس کے بعد مذاکرات کا اگلا مرحلہ حوثی جو یمنی ہیں ان کے ساتھ ہوگا۔ کچھ ان کے مطالبات ماننے پڑیں گے، کچھ ان کے مطالبات جو ہیں ان سے منوائے جائیں گے۔ اس طرح یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے۔